مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین نے سلمہ زاہد کو کینیڈا پاکستان پارلیمنٹیرین فرینڈشپ گروپ کی چیئر پرسن منتخب ہونے پر مبارکباد دی ہے۔ چودھری شجاعت حسین نے ٹیلی فون پر سلمہ زاہد کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملک کا نام روشن کرنے کے لیے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ امید ہے کہ سلمہ زاہد کینیڈا اور پاکستان کے درمیان تعلقات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کردار ادا کریں گی۔ چودھری پرویز الہی نے کینیڈا رکن اسمبلی سلمہ زاہد کو کینیڈین سٹینڈنگ کمیٹی برائے سٹیزن شپ اور امیگریشن کے چیئرمین منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی۔ ٹیلی فونک گفتگو میں پرویز الہی کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانی دیگر ممالک میں اپنی خدمات انجام دے کر ملک کا نام روشن کر رہے ہیں۔ سلمہ زاہد نے چودھری پرویز الہی سے چودھری شجاعت حسین کی طبیعت کے بارے میں دریافت کیا۔ کمیٹی اور دیگر ارکان اسمبلی کے ہمراہ پاکستان کے دورے کی خواہش کا اظہار بھی کیا۔